अस्सलाम वालेकुम। दुनिया व्लॉग के साथ मैं हूं अंजुम फारूक। दाग देलवी का शेर शायद खाकान अब्बासी साहब की नज़र है। खूब पर्दा है कि चिलमन से लगे बैठे हैं, साफ छुपते भी नहीं सामने आते भी नहीं। शायद खाकान अब्बासी साहब साबिक़ वज़ीर आज़म हैं, बहुत बड़े लिखे काबिल आदमी हैं। वो कहते हैं कि इस वक्त मुल्क के अंदर एक नई सियासी जमात की ज़रूरत है। लोगों के अंदर उसकी एक्सेप्टेंस होगी। अगर नई जमात बनती है तो लोग उसे वोट भी देंगे, लोग उसे कबूल भी करेंगे। क्योंकि जो पुरानी जमातें हैं, मुस्लिम लीग नून हो, पीपल्स पार्टी हो, तहरीक इंसाफ हो, वो फेल हो चुकी हैं। वो मुल्क के मसाइल हल नहीं कर सकी हैं, वो आवाम को महंगाई के गर्दाब से नहीं निकाल सकी हैं, वो ज़र मुबादला के ज़खायर नहीं बढ़ा सके, वो एक्सपोर्ट्स नहीं बढ़ा सके, वो मुल्क के अंदर ज़राअत को, सनतों को फ़रोग नहीं दे सके। तो इसलिए ये जमातें जो है ना फ्लॉप हो गई हैं, ये जमातें नाकारा हो चुकी हैं, ये जमातों की जो एक लाइफ थी वो पूरी हो चुकी है, इनकी पॉलिटिक्स ख़त्म हो चुकी है। तो इसलिए एक नई सियासी जमात बनाने की ज़रूरत है। अब मुझे नहीं समझ आती कि मुल्क के मसाइल जितने गंभीर हैं, जहाँ पे मुआशी चैलेंजेस इतने ज़्यादा हैं, महंगाई के चैलेंजेस ज़्यादा हैं, लोग जो है ना बाहर जा रहे हैं, ब्रेन ड्रेन हो रहा है, पढ़े लिखे लोग बाहर जा रहे हैं, इंजीनियर्स डॉक्टर्स बाहर जा रहे हैं, आईटी के एक्सपर्ट बाहर जा रहे हैं। तो उस सारे के अंदर और मुल्क की जो इकॉनमी है वो दिन ब दिन नीचे जा रही है। डॉलर के बहुत ज़्यादा मसाइल हैं, डॉलर स्मगल हो रहा है, यहाँ पे ज़ख़ीरा अंदोज़ी है, गंदम की ज़ख़ीरा अंदोज़ी होती है, स्मगल होती है। यहाँ पे चीनी खाने पीने की शाम महंगी हैं, आवाम का जीना मुहाल हुआ हुआ है। और शायद खाकान अब्बासी साहब को और मिफ्ता इस्माइल को, मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर साहब को, इनको एक नई जमात बनाने का ख्वाब नज़र आ रहा है। ये इस वक्त ये ऐसा क्यों हो रहा है? और सबसे बड़ा चैलेंज इस वक्त इलेक्शन का है। मुल्क के अंदर 90 डेज़ के अंदर इलेक्शन नहीं हो सके हैं। आइन कहता है कि इलेक्शन जो है 90 डेज़ में होंगे, मगर इलेक्शन 90 डेज़ के अंदर नहीं हुए हैं। तो ये क्या वजह है? इन्हें इस वक्त क्यों ख्याल आ रहा है कि एक नई सियासी जमात बनाई जाए मुस्लिम लीग नून के मुकाबले में, पीटीआई के मुकाबले में और पीपल्स पार्टी के मुकाबले के अंदर? कहीं उनको ऐसा लग रहा है कि चूँकि इमरान खान साहब इस वक्त जेल में हैं, उनकी पॉपुलैरिटी जो वैसे तो बहुत ज़्यादा है, मगर उनके पास कैंडिडेट नहीं है, लोग जो दूसरी जमातों में जा चुके हैं, वो पार्टी छोड़ चुके हैं, और जो है ना पीटीआई के साथ इस वक्त टिकट लेने वाला कोई नहीं है। तो क्या इसकी क्या ये वजह है, या फिर उनको कोई इशारा दिया गया है, किसी तरफ से इशारा हुआ है, मुक़्तदर हलकों से इशारा हुआ है? पीटीआई टूट फूट का शिकार हो गया, तो चलो उसके बाद जो है ना नून लीग को भी तोड़ा जाए। और नून लीग को तोड़ने के लिए शायद खाकान अब्बासी साहब से बेस्ट आदमी कौन हो सकता है? वो प्राइम मिनिस्टर रहे हैं इस मुल्क के अंदर, मिफ्ता इस्माइल साहब जो है वज़ीर ख़जाना रहे हैं, तो शायद उनको कोई इशारा किया गया हो, मुझे नहीं फ़िलहाल पता। तो क्या इसकी वजह क्या है? तो क्या उनको, या फिर उनके अपने जहन की इख्तरा है, उनको लग रहा है और कि वो शायद उनको जो कबूलियत भी मिल जाए और मकबूलियत भी मिल जाए। अगर वो दोनों मिल गई तो ज़ाहिर है वो इस वक्त हुकूमत बनाने की पोजीशन में आ जाती है। कोई भी जमात हो या कोई भी शख्स हो तो ऐसा ही होता है। तो उनको ऐसा क्यों फ़ील हो रहा है? क्योंकि अभी हाल ही के अंदर 9 मई के बाद पीटीआई के अंदर से 2 जमातें निकली हैं। जहांगीर तरीन साहब ने और अलीम खान साहब ने इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी बनाई है पंजाब के अंदर। उसके अंदर बहुत बड़े बड़े इलेक्टेबल्स उसके अंदर गए हैं। जनूबी पंजाब से बहुत सारे ऐसे लोग गए हैं जो बग़ैर टिकट के भी आज़ाद हैसियत में भी इलेक्शन लड़ सकते हैं, मगर उसको अवाम ने एक्सेप्ट नहीं किया है। अवाम के अंदर अभी उनकी वो पज़ीराई नहीं है, क्योंकि जहांगीर तरीन साहब वो उस तरह से अवामी शख्सियत नहीं है। वो इमरान खान भी नहीं है, वो नवाज शरीफ भी नहीं है, वो भुट्टो भी नहीं है, वो बेनज़ीर भुट्टो भी नहीं है। इवन जो हमारी मजहबी जमातें हैं उनकी तरह की भी वो नहीं है, क्योंकि उनके भी वोट बैंक होते थे। अलीम खान साहब का भी यही हाल है। जो आपके परवेज़ खटक साहब हैं, उन्होंने केपी के अंदर एक नई जमात बनाई है, पीटीआई पार्लियामेंटेरियन, उसका भी वही हाल है। उसके अंदर जो लोग गए हैं वो इलेक्टेबल नहीं है। वो मेरे ख्याल में परवेज़ खटक के अलावा उनमें से कोई भी शख्स अपनी सीट निकालने की पोजीशन के अंदर नहीं है। महमूद खान चीफ़ मिनिस्टर रहे हैं, पौने 4 साल चीफ़ मिनिस्टर रहे हैं, वो भी इतनी स्ट्रॉन्ग उनकी भी पोजीशन नहीं है कि वो स्वाद से अपनी सीट निकाल सके। तो इसलिए 2 जमातें तो बन चुकी, मुल्क के अंदर ऑलरेडी सैकड़ों जमातें हैं। मगर आप देख लें 76 वर्षों के अंदर कितनी जमातों को मकबूलियत मिली है। 3 जमातें सिर्फ आज तक मकबूल हो सकी हैं, बाकी तो इलाकाई जमातें हैं जहाँ कोई मजहबी वोट बैंक रखती हैं। पीपल्स पार्टी इस मुल्क के अंदर, इस मुल्क के अवाम ने उनको एक्सेप्ट किया, मुस्लिम लीग नून को एक्सेप्ट किया या तहरीक इंसाफ को एक्सेप्ट किया। उसके अलावा पूरे मुल्क के अंदर कोई ऐसी जमात नहीं है जिसने अपनी हुकूमत बनाई हो और उसने अपने अवाम ने उसको एक्सेप्ट किया। इलाकाई जमातें हैं, तो उसलिए उनका कोई फ़ायदा नहीं है। तो इस वक्त ये बनाने की ज़रूरत क्या है? इसको करने की, स्पेस करने की क्या ज़रूरत है? क्या उसके पीछे कोई मुक़्तदर हल्के हैं, कोई ताकतवर लोग हैं, सियासत के असल खिलाड़ी हैं? अगर ऐसा है तो ज़रूर शायद खाकान साहब, बासी साहब, आप ज़रूर पार्टी बनाएं। आपने बनानी है तो बनाएं। और मगर वो जो लोग उनके ऊपर दस्ते शफ़क़त रख रहे हैं, मुझे सिर्फ उनसे रिक्वेस्ट इतनी करनी है
کہ پی ٹی آئی والا جو کھیل ہے وہ دوبارہ مت کھیلا جائے. بہت دنوں تک، بہت برسوں تک جو مقتدر حلقے تھے وہ پی ٹی آئی کو حکومت میں لانے کی تگ و دو میں رہے، حکومت چلانے کا انہوں نے نہیں سوچا. 2018 کے اندر کسی بھی طرح اس الیکشن کو انہوں نے مینج کیا پی ٹی آئی کے لیے. عمران خان صاحب برسر اقتدار آ گئے، پرائم منسٹر بن گئے، ان کی جماعت آ گئی، جو ہے نا جماعت اقتدار کے اندر آ گئی. پنجاب میں بھی انہوں نے اقتدار حاصل کر لیا، کے پی میں تو خیر پہلے سے بھی تھا اور بعد میں 2018 میں بھی بنا لیا، مگر وہ حکومت چلانے کی پوزیشن میں نہیں آئے. جب 2018 میں عمران خان صاحب پرائم منسٹر بنے تو ان کو تو پتہ چلا ان کے پاس تو کوئی اچھا پنجاب کے لیے چیف منسٹر نہیں ہے، کے پی کے لیے چیف منسٹر نہیں ہے. جو قابل تھے ان کو وہ بنانا نہیں چاہتے تھے، جو بہتر لوگ تھے تو ان کے پاس ٹیم ہی نہیں تھی، ان کے پاس تو اچھا وزیر خزانہ نہیں تھا، پوری پی ٹی آئی کے اندر ایک بھی اکانومسٹ نہیں تھا. تو حال یہ تھا کہ وہ پی ٹی آئی گورنمنٹ تو بنا لی تھی اور مگر وہ گورنمنٹ چلانے کی پوزیشن میں نہیں تھے. اور اگر اسی طرح کا اگر آپ نے دوبارہ کلیہ کیا، آپ نے مختلف لوگوں کو الیکٹیبلز کو پاکستان بھر سے، بلوچستان سے، جنوبی پنجاب سے، کراچی سے اکٹھے کر کے آپ نے شاہد خاقان عباسی کو جو ہے نا طاقتور کیا اور وہ حکومت بنانے میں آگے، تو حکومت چلے گی کیسے؟ شاہد خاقان عباسی خود تو قابل آدمی ہیں، وہ شاید عمران خان صاحب کو سے زیادہ بہتر سمجھتے ہیں چیزوں کو. مفتاح اسماعیل بھی بہت پڑھے لکھے ہیں، بہت 2 دفعہ وزیر خزانہ رہے ہیں، قابل آدمی ہیں. مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب بھی پڑھے لکھے آدمی ہیں، ویژنری آدمی ہیں اور ہیومن رائٹس پہ ان کا کافی کام ہے. تو ہو سکتا ہے وہ بھی اپنی معاملات جو بہتر چلا لیں، مگر باقی ٹیم ان کے پاس کہاں سے آئے گی؟ باقی لوگ کون سے آئیں گے؟ آپ کو بہت وفاق کے اندر کم از کم 15-20 لوگ قابل چاہیے ہوتے ہیں، صوبوں میں بھی آپ کو 15-20 لوگ قابل چاہیے ہوتے ہیں، پھر جا کے حکومت کے جو ہے نا معاملات سنبھلتے ہیں. پھر اقتدار کا جو ہے نا اقتدار کے سنگھاسن کے اوپر بیٹھی ہوئی کوئی بھی پارٹی ہوتی ہے وہ کامیاب ٹھہرتی ہے. مگر اتنے لوگ کہاں سے آئیں گے؟ اس کو چیزوں کو دیکھنا چاہیے. اگر وہ کریں تو 2018 والی خدارہ وہ غلطی مت کیجیے گا. اگر آپ نے پارٹی بنانی ہے تو پھر حکومت بنانے کے لیے بھی زور لگائیں اور حکومت چلانے کے لیے بھی زور لگائیں، تو پھر جا کے شاید خاقان عباسی صاحب کامیاب ہو سکتے ہیں. ورنہ ان کا حال بھی وہی ہوگا جو عمران خان صاحب کا ہوا تھا. اور اگر شاید خاقان عباسی صاحب کو، مفتاح اسماعیل صاحب کو اور مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب کو خیال آ رہا ہے کہ وہ خود ہی پارٹی بنا لیں گے، تو پھر ان کو بھی دیکھنا چاہیے کہ ان کی اپنی مقبولیت کتنی ہے، عوام ان کو ایکسیپٹ کرے گی یا نہیں کرے گی. وہ جہانگیر ترین جو ہے شاید اپنی سیٹ نکال سکیں، پرویز خٹک تو خیر وہ اپنی سیٹ نکال لیں گے. کیا شاید خاقان عباسی جو 2018 میں ہار گئے تھے صداقت عباسی سے، کیا وہ دوبارہ اپنی سیٹ نکال پائیں گے؟ اور اگر ان کو پھر 2018 کے اندر لاہور سے حمزہ شہباز والی سیٹ کے اوپر اندرون شہر سے بھاٹی گیٹ سے ان کو جتوایا گیا تھا، تو اگر اسی طرح کی کوئی پوزیشن ہے تو پھر کیا فائدہ؟ آپ 2002 میں بھی ہار گئے تھے، ویسے آپ کافی دفعہ جیتے ہیں، 88 میں جیتے ہیں، 93 میں جیتے، 97 میں جیتے، 2018 میں، 13 میں جیتے، 2008 میں اور 13 میں جیتے تھے، مگر 18 میں ہار گئے تھے. تو یہ بھی دیکھنے چاہیے. اور جو ہمارے ہیں مفتاح اسماعیل صاحب، وہ ویسے ٹیکنوکریٹ ہیں، اکانومسٹ ہیں، مگر وہ انہوں نے بھی 2 الیکشن لڑے، وہ دونوں الیکشن ہار گئے. مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب ایک ہی حلقے سے 4 دفعہ الیکشن لڑا، وہ چاروں دفعہ ہار گئے. 2018 میں بھی ہارے، 13 میں بھی ہارے، 8 میں بھی ہارے، تو وہ ہر دفعہ ہار جاتے ہیں. تو وہ پھر اپنی اتنی مقبولیت ان کی کہاں سے آئے گی کہ وہ ایک نئی گورنمنٹ بنانے کی پوزیشن کے اندر آ جائیں اور نئے لوگ ان کے ساتھ جڑ جائیں؟ وہ کس قابلیت کے اوپر وہ سارا کچھ ہوگا؟ مصطفیٰ نواز کھوکھر صاحب کو پیپلز پارٹی نے سینیٹر بنایا تھا، سندھ سے بنایا تھا، وہ تو وہ ٹینور نہیں پورا کر سکے، ان کے ٹیمپرامنٹ کا ایشو تھا یا جو بھی ان کے پارٹی کے ساتھ مسائل تھے. تو اس لیے ان چیزوں کو دیکھنا چاہیے کہ یہ چیزیں کیسے حل ہوں گی اور کیسے آگے جائیں گی. شاہد خاقان عباسی صاحب نے برملا کہا ہے کہ وہ شہباز شریف کو اور مریم نواز کی قیادت کو نہیں مانتے. نواز شریف ان کے لیڈر ہیں، وہ ان کے ساتھ کام کر سکتے ہیں. نواز شریف صاحب تو اب واپس آ رہے ہیں، مگر انہوں نے پچھلے دنوں ملاقات بھی کی ہے نواز شریف صاحب سے لنڈن میں. لنڈن گئے، ان سے پوچھا ہے، ان سے اجازت چاہیے ہوگی. ابھی اطلاعات نہیں آ سکے کہ ان کی کیا بات ہوئی ہے، مگر نواز شریف صاحب نے ضرور سوچا ہوگا کہ اس شاہد خاقان عباسی کے لیے میں نے چودھری نثار علی خان جیسے آدمی کو جو قربانی دی. ان کا اس وقت 2017 میں رائٹ بنتا تھا، وہ پارٹی میں سب سے سینئر تھے، وہ ایم این اے بھی تھے اس وقت، تو وہ بن سکتے تھے وزیر. شہباز شریف صاحب تو ظاہر ہے وہ صوبے میں تھے، وہ نہیں بن سکتے تھے. مگر یہ ہے کہ چودھری نثار علی خان صاحب کی قربانی دی گئی. مگر چودھری نثار علی صاحب نے کیا کیا کہ وہ گھر بیٹھ گئے، انہوں نے آزاد حیثیت سے الیکشن لڑ لیا. عمران خان صاحب کے ڈھیروں اصرار کے باوجود انہوں نے نئی پارٹی نہیں بنائی، انہوں نے کسی نئی پارٹی کے اندر شامل نہیں ہوئے، پی ٹی آئی کے اندر شامل نہیں ہوئے. عمران خان صاحب نے بہت اصرار کیا مگر وہ پی ٹی آئی کے اندر نہیں گئے، تو وہ گھر بیٹھ گئے. انہوں نے اپنی پالیٹکس کو کارنر کر لیا، مگر وہ انہوں نے نواز شریف صاحب کے ساتھ اس طرح سے جا کے مخالفین کے ساتھ نہیں کھڑے ہوئے. شاید خاقان عباسی صاحب کو تو انہوں نے پرائم منسٹر بنایا تھا، تو مگر وہ کیا کر رہے ہیں، نئی جماعتیں بنا رہے ہیں اور ان کی پارٹی کے خلاف طرح طرح کی باتیں کر رہے ہیں. تو ان چیزوں کو، یہ چلن اچھا نہیں ہے. پارٹی بنانی ہے تو ضرور بنائیں، آپ کا حق ہے، آپ قابل آدمی ہیں، آپ کو اپنی صلاحیتیں منوانے کی ضرورت بھی ہے اور آپ کے پاس فن بھی ہے، تو آپ ضرور کریں، پارٹی بنائیں پھر جائیں. یہ
ایسی نہیں ہو سکتا. گم گو کی جو کیفیت اچھی نہیں ہوتی. سامنے آتے بھی نہیں ہیں, چھپتے بھی نہیں ہیں, بات بھی خلاف کرتے ہیں اور ان کے اگینسٹ بھی نہیں جاتے. چاہتے بھی ہیں نون لیگ چھوڑ دیں, چھوڑ بھی نہیں پا رہے. پتہ نہیں کیا وجہ ہے. ساری چیزوں کو دیکھنا چاہیے. مگر شاید خاقان عباسی صاحب کو یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ جاوید ہاشمی کا کیا انجام ہوا. انہیں یہ بھی دیکھنا چاہیے غوث علی شاہ کا کیا انجام ہوا. انہیں یہ بھی دیکھنا چاہیے ذوالفقار کھوسہ صاحب نے پارٹی چھوڑی پھر کیا ہوا. اور باقی بینظیر بھٹو صاحب کو جو کہ لیاقت جتوئی وغیرہ, بینظیر بھٹو صاحب کو مصطفیٰ کھر نے چھوڑا تھا, اس وقت ان کے ساتھ کیا ہوا تھا. لیاقت جتوئی نے اپنی پارٹی چھوڑی تھی, ان کے ساتھ کیا ہوا. اور بے شمار لوگ ہیں جو بہت بڑے بڑے الیکٹیبلس تھے, مگر جب اپنی پارٹی سے جب ہٹے ہیں تو پھر ان کی کوئی حیثیت نہیں رہی تھی. میرے خیال میں پارٹی کی کوئی ضرورت نہیں ہے. ان کو اپنی ہی پارٹیوں میں رہ کے جمہوریت لانی چاہیے اور ملک کی بہتری کے لیے کام کرنا چاہیے. اسی میں پاکستان کا فائدہ ہے, اسی میں پاکستان کی بھلائی ہے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.